غصے میں چوں آگے سر پیشانی میں پسینے اور پھر دہے میں نہیں رکھنے کا ہے کہ چیلے تاک و مشلے کفن تھاڑتا ہوا نکلا پرے سے تیرو سا چلاتا ہوا یہ اس کا حقیقت مولانا اقبال اس میدان آصف کے سامنے بہت ہی عجیب عجیب ایسی ایسی باتیں کہی کہ میری کیا اوقات ہے اور تو میرے سامنے آپ نے میرے بچوں کو مار دیا تجھے میں ابھی بتاتا ہوں اب جب یہ سب کچھ کہہ رہا تھا اس طرح پھر ہم بتا دوں گا مسلمان یعنی قرآن امام احترم قائل کیا
مصطفى ناطق بلالان نے کر کر دیا اسے حرق انفعال نے حرق انفعال نے شرمندگی کا پسینہ کر کر یہ مانگی لگو بچوں نے مانگا تھا کر کر دیا اسے حرق انفعال نے بھالا اٹھایا آپ نے اس بدخشان نے شیرا فرد کو قاسم یوسف جمال ہے اللہ حسین کے پیسہ آپ کو
بس جلاب جود اللي يقول لا يا مفرد بار أما جلاب القاسم نسكي باس من اللي دبايا جلاب جود اللي يقول لا يا مفرد بار قاسم يبدان دان من ماري بچا کے سر جیسی من اللي دبايا قاسم من اپنے سر کو بکایا بس دان من ماري قاسم يبدان دان پر ماري بچا کے سر تو انگلیوں سے نیزہ تعلیم کو تھام کر کتنا پیارا قصہ دیا گیا جس نے تعلیم میں دو انگلیوں جس سے بہت ہے حضرت قاسم کے دادا نے دو انگلیوں سے بے خیبر اٹھایا تھا تو حضرت شامی کو نیزے سے کہ نیزے کو قاسم نے دو انگلیوں سے روکا دو انگلیوں سے نیزہ تعلیم کو تھام کر چھٹا دیا تو چھپ گئی دوڑے کی بھی کمر اللہ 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 الل